محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما، فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال: يأمر تعالى عباده المؤمنين أن يكونوا قوامين بالقسط أي بالعدل، فلا يعدلوا عنه يمينا ولا شمالا، ولا تأخذهم في الله اللومة لائم، ولا يصرفهم عنه صارف، وأن يكونوا متعاونين متصاعدين متعاضدين متناصرين فيه. اللہ تبارک و تعالی نے ان آیات میں ارشاد فرمایا اپنے بندے مومنین کو کہ اَن يَكُونُوا قَوَّامِينَ بِالْقِسْتِ، کہ قسط عدل قائم کرنے والے بنے. کیا معنی؟ اب مفسر فرماتے ہیں کہ فَلَا يَعْدِلُوا عَنْهُ يَمِينًا وَلَا شِمَالًا، یعنی جو حق بات ہے اس پہ قائم رہیں، دائیں بائیں نہ جھک جائیں، بالکل مستوی رہیں. وَلَا تَأْخُذُهُمْ فِي اللَّهِ لَوْمَةَ لَائِمٍ، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا میں شہادت دینے میں کسی ملامت والے کی ملامت سے نہ ڈریں کہ بھئی اگر میں نے یہ کام کیا تو لوگ ملامت دیں گے. ملامت سے کیا، اصل تو اللہ کو راضی کرنا ہے. ولا یصرفہم عنہ صارف، اور حق کی گواہی دینے سے کوئی طاقت ان کو نہ پھیر سکے کہ جو حق بات ہے وہ ہم نے ادا کرنی. وَأَن يَكُونُوا مُتَعَاوِنِينَ مُتَصَاعِدِينَ، ایک دوسرے کے ساتھ خیانت کرنے والے بنے، ایک دوسرے کی مدد کرنے والے بنے، ایک دوسرے کا بازو بنے، قوت بنے. متعاضدین عضد سے ہے، جیسے کہ بھی میرا بازو ہے، قوت بازو بنے آپس میں، تب ہی یہ نظام عادل جو ہے قائم رہ سکتا ہے. اسی لیے میں نے عرض کیا تھا کہ یہ عدل کا نظام جو ہے اسی پر سارا دار و مدار ہے. یعنی اگر عدل ہوگا تو امن ہوگا، اور امن ہوگا استحکام ہوگا، رحمت ہوگی، اللہ کی برکتیں ہوں گی، اللہ تبارک و تعالی کی رضا ہوگی. اور اگر عدل نہیں ہوگا تو کیا ہوگا؟ ظلم. جہاں ظلم ہوگا نتیجہ فساد، بربادی، تباہی اور ہلاکت. بس سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ ایک ہماری بنیادی غلطی ہے کہ ہم لوگوں کے ذہن میں یہ بات بیٹھ گئی ہے کہ جی عدل کرنا، انصاف کرنا یہ تو حاکم کا کام ہے، جو جج ہے عدالت پہ بیٹھا ہے، حاکم ہے کرسی پہ بیٹھا ہے، ہمارے ہاتھ میں کیا ہے کہ ہم عدل کریں. یہ ایک بہت بڑی غلطی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے جہاں یہ حکم دیا ہے بھی حاکم عدل کرے، بادشاہ عدل کرے، وزیر عدل کرے، ولی الامر عدل کرے، اولیاء الامور عدل کریں، وہاں اس بات کی بھی ضرورت ہے کہ ہر بندہ عدل کرے. اب تک پورے معاشرے میں یہ بات نہیں بیٹھے گی تو پھر عدل کا نظام جو ہے وہ کبھی قائم نہیں رہ سکتا. اب دیکھیں نا جی، مثال کے طور پر، اچھا عدل کا معنی یوں سمجھ لیں، آسان عربی میں اس کا ترجمہ ہے وضع الشیء فی محلہ. عدل کے مقابلے میں کیا ہے؟ ظلم. ظلم کی تعریف کیا ہے؟ کہ وضع الشیء فی غیر محلہ ہی، کہ کسی چیز کو اس کے مال کے علاوہ رکھنا یہ ظلم ہے، اس کے ٹھیک ٹھیک مقام پہ پہنچانا یہ عدل ہے. اب دیکھیں کہ دنیا میں مثلاً
ہر بندہ یہ جانتا ہے کہ صفائی جو ہے بڑی ضروری ہے. صفائی ہوگی تو صحت ہوگی، صفائی ہوگی تو آرام ہوگا، سکون ہوگا، سڑکیں صاف ہوں، گلیاں صاف ہوں، گھر صاف ہوں، یہ ہر بندہ چاہتا ہے، جانتا ہے. اس کو یہ بات کسی پڑھانے کی ضرورت ہی نہیں. لیکن اب اس نظام کو اگر قائم رکھنا ہو تو جب تک ہر آدمی تعاون نہ کرے تو یہ قائم کیسے رہ سکتا؟ جب تک دیکھیں نا جی، اب حرم میں ہم بیٹھے ہیں، 10 لاکھ آدمی مثلا روزہ افطار کر رہا ہے، اگر وہ صفائی کا خیال نہ کرے تو کیا ہوگا؟ باہر جب لوگ جاتے ہیں نا جی، کہ باہر کے ملکوں میں جی بڑا انتظام ہے، وجہ کیا ہے کہ وہاں کا پورا معاشرہ، وہاں کا ہر فرد، بچہ بچہ، لڑکا لڑکی، بوڑھا جوان، ہر بندہ اس کی فطرت ثانیہ بن گئی ہے کہ گندگی نہیں پھیلانی. یعنی آپ حیران ہوں گے، میں ایک دفعہ سفر کر رہا تھا جنوبی افریقہ کے کسی علاقے میں، اور بالکل کوئی تقریباً 4-5-6 میل کا لمبا سفر تھا، تو راستہ ہے، سڑک ہے، اور دونوں طرف بس کھیت ہیں یا جنگل ہیں، کچھ بھی نہیں، کوئی آبادی نہیں، کوئی انسان نہیں. ان دوستوں نے کچھ بسکٹ وغیرہ یا کچھ ڈرنکس یعنی پانی پینے کے لیے بوتلیں کوئی ایسی چیز رکھ لیں، تو میں نے جب پانی پیا، بوتل خالی ہو گئی، تو میں شیشہ کھول کے پھینکنے والا تھا کہ جلدی جلدی روک دیں گا، نہیں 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 آپ سڑک پہ نہ پھینکیں. انہوں نے کہا کیوں؟ انہوں نے کہا جی قانون نے منع کیا، اب کوئی دیکھنے والا نہیں، جنگل ہیں، سڑک ہیں، جا رہے ہیں، اور اگر ایک ڈبا یا ایک بوتل ہم جنگل میں یوں پھینک دیتے پتہ نہیں کسی کو نظر ہی نہیں آتی. لیکن انہوں نے کہا کہ نہیں جی بالکل یہ قانون کے خلاف ہے، ہم جب گاڑی روکیں گے یہ سارا سامان اس کو پیک کر کے ڈبے میں ڈالیں گے، وہاں سے آ کے لینے والا لے جائے گا. جب ہر آدمی کا یہ جذبہ ہو تو آپ خود اندازہ فرمائیں کہ پھر وہاں صفائی کیسے نہیں ہوگی. حالانکہ وہاں پر، یہاں تو اللہ کی کروڑ نعمتیں ہیں نا، ہم تو نعمتوں کا شکر نہیں کرتے. یہاں جو اللہ نے ہمیں نعمتیں دی ہیں ہم ان کا شکر نہیں کرتے. ورنہ یورپ میں آپ جائیں، بڑے بڑے ملکوں میں جائیں، 5-6 کمرے کا گھر ہوگا تو ان کا باتھ ایک ہوتا ہے، یعنی غسل خانہ حمام ایک ہوتا ہے. یہ نہیں ہوتا ہمارے فلیٹوں میں بھی 3-3, 4-4 ہوتے ہیں، یہ ہر کمرے کے اپنے ہوتے ہیں، نہیں، ایک ہوتا ہے، وہ ساری فیملی کے 2-4-5 آدمی اسی کو استعمال کرتے ہیں. لیکن جو آدمی استعمال کرنے جائے گا، باقاعدہ پانی کھینچے گا، باقاعدہ دھوئے گا، صاف کر کے باہر نکلے گا، تاکہ جب دوسرا جائے اسے معلوم ہو کہ استعمال ہی نہیں ہوا. اب جب ہم اگر ایک آدمی جائے وہ کہتے ہیں جی میں پانی کیوں کھینچوں، میں کوئی نوکر ہوں ان کا، بھائی استعمال تو تم نے کیا ہے، اس میں نوکری کی کیا بات ہے؟ ہر آدمی جناب جوتے کے ساتھ اندر گھسا آ رہا ہے کہ بھی کہاں جوتے اتار رہے ہیں. گھر والا احتیاطاً ایک جگہ اپنا جوتا اتار دیتا ہے کہ آنے والا سمجھے کہ بھی ہم سب نے یہاں جوتے رکھنے ہیں. نہیں، وہ اندر آ رہا ہے، پرواہ نہیں، ساری قالین گندی کر دے گا. اب آنے والا مہمان ہے، آپ اس کو کچھ کہہ بھی نہیں سکتے. جب ہمارا معاشرہ ہر آدمی کھجور کھانے کے بعد قالین کے نیچے رکھ رہا ہے، ہر آدمی پانی پینے کے بعد، چائے پینے کے بعد جو 2 گھونٹ بچ گئے ہیں اس نے ایسے رکھ دیا، دوسرے نے پاؤں مارا، ساری قالین گندی ہو گئی. کی چھوٹی چیزیں ہیں تو میں نظر آتی ہیں، لیکن میں نے بطور مثال عرض کیا. اب تیرا گھریلو معاملہ ہے، میاں بیوی کے تعلقات ہیں، باہر والا کون آ کے عدل کرے؟ تیرا اپنی اولاد کے ساتھ معاملہ ہے، بیٹیوں کے ساتھ معاملہ ہے، باہر والے کب عدل؟ وہ تو تب عدل کریں گے جب تم بالکل آخری حدوں پہ پہنچ جاؤ گے، لڑائی ہو جائے گی، نعوذ باللہ، اللہ معاف کرے، جھگڑے کی نوبت آ جائے گی، طلاق کے جھگڑے نوبت آ جائے گی، بیوی اپنے ماں باپ کے گھر ہوگی، تم اپنی جگہ ہوگے، پھر لوگ بےچارے دوڑیں گے چلو بھی ان کی کچھ حل کرو. حاکم کے لیے بھی عدل ہے، لیکن محکوم بھی تو عدل کرے نا. اب آپ کو ہم کرسی پہ بٹھا دیں،
آپ کے سامنے دو گواہ آ کر باقاعدہ حلفیہ شہادت دیں، حالانکہ ہر کورٹ چاہے کافروں کی ہو یا مسلمانوں کی پہلے حلف لیتے ہیں، یعنی دنیا کی کوئی عدالت چاہے یہودیوں کی عدالت ہو، نصرانیوں کی ہو، چاہے مسلمانوں کی ہو، چاہے ہندوؤں کی ہو، کسی ملک کی ہو، وہ سب سے پہلے گواہ سے حلف لیتے ہیں کہ میں جو کچھ کہوں گا سچ کہوں گا، سچ کے علاوہ غلط کچھ نہیں کہوں گا۔ حلف لینے کے بعد جج کہتا ہے کہ جی اب آپ اپنی شہادت شروع کریں، وہ حلف دے کر اگر غلط گواہی دے دیں کہ جی یہی شخص قاتل ہے تو کرسی پہ بیٹھنے والا کیا کرے، کیسے عدل کرے؟ آپ مجھے بتائیں، چلو آپ کو ہم بنا دیتے ہیں حاکم، آپ بن جائیں جج، آپ بن جائیں مجسٹریٹ، آپ کرسی پہ بیٹھے ہیں، ایف آئی آر ہے، مقدمہ ہے، عدالت میں آ گیا، گواہوں نے آ کر گواہی دے دی کہ یہ شخص مجرم، آپ کیا کریں؟ کیونکہ جب گواہوں کا معاملہ ہو گیا، اب اس نے تو فائل کو دیکھنا ہے، گواہوں کو دیکھنا ہے، اور گواہ حلف اٹھا رہا ہے کہ میں حلف قرآن پہ ہاتھ رکھ کے حلف اٹھاتا ہوں کہ جو کچھ کہوں گا سچ کہوں گا، پھر اس کو توڑنے کے لیے وکیل، سچ نکلوانے کے لیے دونوں طرف سے اس پہ جرا ہوتی ہے، اچھا بھی دن کون سا تھا، وقت کون سا تھا، کیا تم نے دیکھا فلاں فلاں، تاکہ حقیقت تک ہم پہنچ جائیں گے یہ گواہی ٹھیک دے رہا ہے یا گواہی ٹھیک نہیں دے رہا۔ لیکن اگر وہ اپنی گواہی پہ پکا ہے تو بتائیں آپ کیا فیصلہ کریں گے، آپ نے تو گواہوں پہ فیصلہ کرنا ہے۔ اگر آپ انصاف پہ آ جائیں اور تل جائیں، اس کے لیے تکلیفیں برداشت کر لیں، لیکن پہلے دن سے آپ قائم رہیں کہ جی میں نے شہادت جو دینی ہے وہ جو اللہ کے نزدیک حق ہے، مجرم ہے تو ہے، نہیں ہے تو نہیں، یہ ٹھیک ہے آپ مجھے نقصان پہنچائیں گے، ٹھیک ہے مجھے آپ ماریں گے، مجھے آپ مجبور کریں گے، لیکن جب سارے لوگ تیار ہو جائیں انصاف پہ تو کس کس کو ماریں گے؟ اب تو مصیبت یہ ہوتی ہے نا کہ اگر انہوں نے ایک گواہ ہے بیچارہ سفید داڑھی ہے، مولوی ہے، تفسیر ہم نے کثیر پڑھتا ہے، اس نے کہا جی میں تو گواہی سچی دوں گا، انہوں نے کہا اچھا ٹھیک ہے ہم تمہاری گواہی رکھتے نہیں، ہم کوئی آؤٹ آؤٹ ڈھونڈ لیتے ہیں، تو ان کو ایک اور جھوٹا گواہ مل گیا، انہوں نے اس کو رکھ دیا، اس کو نکال دیا۔ لیکن جب پورا معاشرہ یہ فیصلہ کر لے، اچھا جو محلے میں جھوٹی گواہی دے کے کسی کو سزا دلائے، اس سے پورا محلہ اگر مقاطع کر لے، بائیکاٹ کر لے، تو کتنے دن میں لوگ جھوٹ بولیں گے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ ہاں حاکم کی ذمہ داری یہ ہے کہ جب اس کے معاملہ آئے تو دونوں کو برابر کی نظر سے دے، کہ سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ خلیفۃ المسلمین ہیں، مسلمانوں کے بادشاہ ہیں، آپ کی خلافت کا دور ہے، قاضی ابو شرح کی عدالت میں آپ نے مقدمہ دائر کیا کہ یہ زرہ جو ہے پہننے والی یہ میری ہے، اور وہ زرہ یہودی کی تھی، یہودی مدعی تھا کہ میری ہے۔ اب جب قاضی کی عدالت میں پیش ہوئے تو قاضی نے یہ پرواہ نہیں کی کہ آنے والا کون ہے، خلیفۃ المسلمین ہے اور پھر سیدنا علی ہیں، اگر خلیفہ نہ بھی ہوں تب بھی حضرت علی کی شان کوئی کم تھی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی ہیں، داماد محمد مصطفیٰ ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، مہاجرین میں ہیں، اجلہ صحابہ میں ہیں، کوئی تھوڑی شان تھی سیدنا علی کی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ تو پھر اور عزت ملی کہ خلیفۃ المسلمین ہیں، خلیفہ راشدین میں سے ہیں۔ تو قاضی نے برابر کھڑا کر کہ مدعی مدعی علیہ برابر، کوئی یہ نہیں کہ جناب آپ تو خلیفہ ہیں آپ بیٹھ جائیں وہ کھڑا رہے۔ اس کے بعد قاضی نے کہا کہ حضرت آپ نے جو دعویٰ کیا ہے تو اسلام کا حکم یہ ہے، اسلام یہ کہتا ہے، شریعت یہ کہتی ہے کہ البینۃ علی المدعی، کہ گواہ جو ہے وہ مدعی کے ذمے ہوتا ہے اپنا دعویٰ ثابت کرے۔ آپ کے پاس کوئی گواہ ہے جو گواہی دے کہ یہ زرہ آپ کی ہے؟ حضرت علی نے فرمایا کہ ہاں میرا بیٹا
حضرت حسین یہ جانتے ہیں کہ یہ زرہ میری ہے. قاضی نے کہا حضرت آپ کا بیٹا ہے اس لیے میں شہادت نہیں قبول کرتا. اب آپ اندازہ فرمائیں کوئی بندہ دنیا میں ایسا ہے جو حضرت حسین کو جھوٹا سمجھ سکتا ہو؟ کوئی عقل والا؟ کوئی مسلمان؟ قاضی سمجھتا تھا کہ نعوذ باللہ حضرت حسین غلط بات فرمائیں گے. انہوں نے کہا جی بیٹا ہے نا, ایک تہمت تو میرے فیصلے پہ لگ سکتی ہے نا جی کہ گواہی میں بیٹے کی گواہی لے لی. انہوں نے کہا اچھا بات یہ ہے کہ ایک گواہ میرے پاس ہے کمبر جو میرا غلام ہے, اس کو بھی پتا ہے. کیوں یہ زرا آخر گھر کا مسئلہ ہے یا گھر والے جانیں گے یا ملازم جانیں گے؟ قاضی نے کہا چونکہ وہ آپ کا عبد ہے غلام ہے اس کی بھی گواہی لے. غیر جانبدار گواہ لائیں کوئی تیسرا. حضرت علی نے فرمایا پھر تیسرا گواہ میرے پاس بھی کوئی نہیں. انہوں نے کہا جی پھر یہودی کو ہم کہیں گے وہ قسم کھائے گا, اس کی قسم کا اعتبار کریں. انہوں نے کہا یہودی کی کیا قسم؟ جو بندے اللہ کی تورات کو بدل ڈالیں اللہ کی کتاب کو بدل ڈالیں ان کا کیا اعتبار ہے کہ میں ان کی قسم لوں؟ بس میرے پاس اور ثبوت نہیں. انہوں نے کہا جی دعویٰ خارج. حضرت علی جب باہر نکلے تو سب سے پہلا کلمہ کیا کہا کہ الحمدللہ اللہ تیرا شکر ہے کہ ابھی دنیا میں عدل والے موجود ہیں. کوئی ناراضگی نہیں, خوش ہو رہے ہیں, خوشی ہو رہی ہے کہ بھئی جو ہوا انصاف. سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں مسئلہ آیا, آپ نے فرمایا کیا بات کرتے ہو؟ ایک یہودیہ کی سفارش کرتے اور وہ بھی حدود اللہ میں شفاعت کی جاتی ہے. دوسرے معاملات میں کچھ جھگڑا ہے, کچھ سلو ہے, کچھ مالی معاملات ہیں, کوئی لین دین کا جھگڑا ہے, لیکن جہاں اللہ کے حدود آ جائیں, چوری ہے, قتل ہے, زنا ہے, قذف ہے, ڈاکہ ہے, فساد فی الارض ہے, حدود اللہ میں کیا سفارش؟ آپ نے فرمایا سنو لو ان فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آزہ اللہ سرقت لقطعت یدہا او کما قال. فرمایا تم تو اس فاطمہ یہودیہ کی سفارش کرنا چاہتے ہو, اگر میری بیٹی سے بھی ایسی غلطی ہو جائے تو میں تو اس کا بھی ہاتھ کاٹ دوں. رعایت نہیں, عدل, انصاف. سیدنا امیر المومنین عمر رضی اللہ تعالی عنہ جب شام جانے لگے, ایک آپ ہیں ایک غلام ہیں, ایک اونٹ ہے, اونٹ پہ سامان بھی لدا ہوا ہے, سواری بھی ہو رہی ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اپنے غلام سے کہتے ہیں کہ دیکھو بات سنو, ایک منزل تو میں اونٹ پہ بیٹھوں گا اور تم پیدل چلو گے, اور ایک منزل میں پیدل چلوں گا تم اونٹ پہ بیٹھو گے. اس نے کہا حضرت میں غلام ہوں, میں تو اسی لیے خدمت کے لیے ساتھ ہوں. آپ نے فرمایا تم بھی تو انسان ہو نا, اگر مجھے چلنے میں تکلیف ہوتی ہے تمہیں بھی چلنے میں تکلیف ہوتی ہے. جو میرے حقوق ہیں وہ تیرے حقوق ہیں, تمہیں بھی اللہ نے انسان بنایا ہے, مجھے بھی اللہ نے انسان بنایا ہے. اور خدا کی شان دیکھیں جب آخری منزل آئی جہاں آگے فوجیں کھڑی ہیں استقبال کے لیے, حضرت عمر کے پیدل چلنے کی باری ہے, مہار کندھے پہ ہے پیدل چل رہے ہیں, غلام اوپر بیٹھا. نہ اب یہ غلام اپنے آقا سے کبھی غداری کرے گا, جس آقا کے عدل کا یہ عالم ہو. آپ اپنے غلام سے یہ کہیں کہ جناب تم ڈیوٹی کرو, ہم کھانا کھا رہے ہیں, باہر ڈرائیور کھڑا ہے, غلام کھڑا ہے, چھ چھ گھنٹے بیٹھا ہے, صاحب اندر ہوٹل میں بیٹھے ہیں, لاکھوں قسم کے کھانے کھا رہے ہیں, وہ باہر کھڑا ہے تاکہ جب نکلے تو اب پتہ نہیں لیٹ نہ ہو جائے. وہ اسی بھوکھی حالت میں بیچارہ گھر پہنچتا ہے اور کوئی بچہ کھچا تو کہہ دیا کہ اچھا ابھی کچھ بچاؤ یار اس کو دے دو. جب وہ اس طرح بے عزت ہوگا, ذلیل ہوگا, ایک ایک لقمے پر تمہیں لعنت بھیجے گا کہ یار میں بندہ نہیں تھا, میں انسان نہیں تھا.
آپ یقین فرمائیں حضرت مفتی صاحب رحمت اللہ علیہ ایک دفعہ جب چیف منسٹر بنے وزیر اعلیٰ بنے تو میں تو نہیں تھا, بہرحال مجھے دوستوں نے بتلایا کہ وہ تشریف لائے دین پور شریف حضرت کی خدمت میں ملنے کے لیے. تو حضرت نے فرمایا کہ لنگر میں جو کھانا ہے وہ تناول فرمائے, تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے. جب کھانا لگا تو انہوں نے کہا کہ سارے سپاہیوں کو بلاؤ, سارے عملے کو بلاؤ, ڈرائیوروں کو بلاؤ, یہاں بیٹھ کے کھانا کھائیں. تو مجھے کچھ دوستوں نے بتایا کہ بعض سپاہیوں کے آنسو آ گئے, رونے لگ گئے کہ ایسا بھی دنیا میں کوئی وزیر ہوتا ہے تو تھانے دار کے ساتھ بیٹھ کے کھانا نہیں کھا سکتے. ہمیں تو وہ اپنے برابر کرسی پہ نہیں بیٹھنے دیتا, وہ زیادہ سے زیادہ مہربان ہو, پیسے دیتا ہے جاؤ ہوٹل پہ کھا کے آ جاؤ. اپنے برابر بٹھا کے کھلانے میں تو وہ بے عزتی سمجھتا ہے. اور یہ سی ایم ہو, اتنا بڑا آدمی اور ویسے بھی اتنا بڑا عالم, اتنا بڑا محدث, اتنا بڑا مفتی, اتنے بڑے مقام کا آدمی, اور پھر سب علماء کا مجمع ہے. میں انہوں نے فرمایا کہ نہیں, جتنے آدمی میرے ساتھ ہیں سب کو میرے ساتھ دسترخوان پہ بٹھاؤ. میں خود مہمان ہوا اتفاق سے, اس وقت بھی وہ وزیر اعلیٰ تھے. میرے ساتھ اور بھی دو علماء دوست تھے, ہم ایک ہوٹل میں ٹھہرے ہوئے تھے. ہم ملنے کے لیے گئے حضرت کو, اللہ ان کی قبر پہ رحمت فرمائے. جب رات کو عشاء کے قریب میرے خیال میں نماز وہیں ہم نے پڑھی, شاید پرانی بات ہے, جب ملنے کے لیے گئے دیکھا کھڑے ہو گئے, ملے کر لگے بھائی کبال ہے آپ ادھر ہیں؟ انہیں کہا جی ہاں ادھر ہیں. کہاں ٹھہرے ہوئے؟ میں نے کہا جی حضرت ہم ہوٹل میں ٹھہرے ہوئے. کمال کی بات ہے, تم ہوٹل میں کیوں ٹھہرے ہوئے؟ بھائی میرے پاس اللہ کے بندے کیوں نہیں آئے؟ یہ اتنا بڑا جو ہاؤس پڑا ہوا ہے, اتنی بڑی جگہ ہے اللہ کے بندے, تم لوگ میرے مہمان ہو, میرے پاس آؤ, میرے پاس ٹھہرو. اچھا کھانے کا کیا ہے؟ ہم نے کہا جی کھانا تو ہم کھائیں گے لیکن واپس جا کے. تو مجھے یاد ہے بالکل, اللہ ان کی قبر پہ رحمت فرمائے, مجھے کہا کہ دیکھو میرے پاس تو بھائی دال پکی ہوئی ہے. کہا جی اسی لیے ہم ہوٹل میں ٹھہر گئے تھے, ہمیں پتا تھا کہ آپ ہمیں یہی کھلائیں گے. ہمیں پہلے پتا تھا کہ آپ ہمیں دال ہی کھلائیں گے. بھائی اللہ آپ کے مبارک کرے, ہمیں کھانا مل جائے گا, فکر نہ کریں. بس سے مذاق میں انہوں نے کہا بھائی اب میں اپنے گھر سے تو دال ہی کھلا سکتا ہوں, سرکاری پیسہ میں استعمال نہیں کر سکتا, قوم کی امانت ہے, میں اپنے دوستوں پہ کیسے خرچ. تو جب یہ عالم ہوگا میرے بھائی تو پھر ہی بات ہوتی ہے نا, برف اوپر سے پگھلتی ہے پھر نیچے پانی بن کے آتا ہے. جب اوپر عدل ہوگا پھر نیچے بھی آتا چلا جائے گا. اور معاشرے میں جب ہم سارے یہ فیصلہ نہ کریں کہ ہم نے عدل پہ رہنا ہے تو کوئی دنیا کا نظام چل ہی نہیں سکتا. تم بیوی سے عدل کرو, بیٹوں سے عدل کرو, اپنی بچیوں سے عدل کرو, اپنے جیران ہمسائے سے عدل کرو, اپنے معاشرے سے عدل کرو, اپنے دوستوں سے عدل کرو, دیکھیں کہ یہی دنیا جو ہے جنت بن جاتی. اور جب تم ظلم کرو گے تو یہی دنیا جہنم بن جائے گی. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ عدل کا معنی یہ نہیں ہے, یہ غلط فہمی ہے. حاکم بھی عدل کرے, افسر بھی عدل کرے, صاحب اقتدار بھی عدل کرے, لیکن اصل بات یہ ہے کہ ہر فرد عدل پہ کار بند ہو جائے. مزیرہ بھی عدل کرے, ذمہ دار بھی عدل کرے, دونوں طرف جب عدل نہیں ہوگا تو گاڑی نہیں چلے. اب اگر ذمہ دار عدل کرے اور مزارا چوری کرے پھر بھی تو نظام نہیں چل سکتا. مزارا غریب عدل پہ چلے اور ذمہ دار سب کچھ لوٹ کے لے جائیں پھر بھی تو نظام نہیں چل سکتا. اچھا تو دونوں عدل کیسے کریں گے کہ اللہ کا خوف پیدا کریں کہ ہم نے ہر چیز کا جواب دینا ہے, ہر چیز کا حساب ہونا ہے, قیامت میں ذرے ذرے کے بارے میں پوچھا جائے گا. فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. ذرے کے برابر بھلائی ہے تو سامنے اور برائی ہے تو سامنے. اس لیے قرآن کیا کہتا ہے کہ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا كُونُوا قَوَّامِينَ بِالْقِسْطِ شُهَدَاءَ لِلَّهِ
اللہ. ایمان والو کونو ہو جاؤ قوامین. قوامین مبالغے کا صیغہ, جیسے وہاں فرمایا تھا الرجال قوامون علی النساء, اور اسی طرح میرے اللہ کی صفت کیا ہے, اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم, اس کی صفت کیا ہے, وہ قیوم ساری دنیا کو اپنے عدل سے انصاف سے قدرت سے تھامنے والا, کہ ہر چیز کا جو حقدار ہے میرا مولا اسے پہنچا دے. جانور کو جانور کی خوراک مل رہی ہے, بندے کو بندے کی خوراک, کیڑے کو کیڑے کی خوراک مل رہی ہے, ہوا والے کو ہوا مل رہی ہے, پانی والے کو پانی مل رہا ہے, دن کی روشنی مل رہی ہے, رات کی چاندنی مل رہی ہے, سارا نظام عادل ہے قائم ہے, اس میں ذرے برابر بھی ناانصافی نہیں, کیونکہ وہ تو ظلم سے پاک ہے. اس لیے اللہ نے اچھا, اور قوامینہ کا معنی یہ نہیں ہوتا, ایک تو ہوتا ہے نا جی جو آدمی کبھی کبھی کپڑا کاٹنے بیٹھے ایک آدھے دفعہ اچھا کپڑا کاٹ لے تو اس کو درزی کوئی نہیں کہتا, خیاط نہیں کہیں گے آپ, جب وہ ہمیشہ اچھا کاٹتا ہو تو پھر کہیں گے جی یہ درزی ہے. اللہ نے فرمایا یہ نہیں کہ کبھی کبھی انصاف ہو گیا, اسے تو ہر کسی سے ہو جاتا ہے, کبھی کبھی آدمی صحیح بات بھی کہہ دیتا ہے, فرمایا نا ہمیشہ عدل پہ قائم رہو, ہر حال ہر وقت ہر بندے کے ساتھ انصاف کرو. اللہ کا گھر ہے اس کو وہی عظمت دو, وہی عزت دو جو اللہ کے گھر کی. سڑک ہے سڑک کو وہی حقوق دو کہ بھی اس پہ کسی اور نے بھی چلنا ہے. اسلام نے کتنی ہدایت کی, حضور نے فرمایا خبردار اگر سفر میں جا رہے ہو, جنگل میں ہو, صحرا میں ہو, عین کڑکتی ہوئی دھوپ ہے اور تمہیں اپنی بشری تقاضے کے مطابق قضاء حاجت پہ ضرورت جانا ہے تو کسی سایہ دار درخت کے نیچے نہ بیٹھو, کیونکہ آنے گزرنے والوں کے لیے وہ بیٹھنے کی جگہ ہے. تم گندا کر دو گے تو مسلمان کیسے فائدہ اٹھائے, وہاں بھی عدل کرو, رستے سے بھی عدل کرو. حضور نے فرمایا پہلے تو رستوں میں بیٹھا نہ کرو, اگر بیٹھو تو پھر رستے کا حق ادا کرو کہ بھولے ہوئے کو رستہ بتاؤ, گزرنے والے پہ طنز نہ کرو, راستے کو خراب نہ کرو, راستے میں کوئی ایسی چیز نہ گزارو. حتیٰ کہ حضور نے فرمایا اگر کانٹا پڑا ہے اور ایک بندے نے اٹھا کے کسی جگہ پھینک دیا, فرمایا یہ بھی ایمان کی نشانی ہے, اس کے اندر ایمان تھا جو مجبور کر رہا ہے کہ میرے کسی اور بھائی کو یہ کانٹا نہ لگ جائے, یہ بھی علامت ایمان میں سے. اور فرمایا مسلمان کون ہے کہ تیرے ہاتھوں سے, تیری زبان سے, تیرے ایزا سے فعلن اور قولن مسلمان محفوظ ہو, کہ تیری زبان سے کبھی بدزبانی نہ ہو, کبھی گالی نہ ہو, کبھی فوش نہ ہو, کبھی کسی کو ستاؤ نہیں. اور اسلام نے یہ بھی بتا دیا کہ اگر تمہیں کوئی ستائے پھر بھی تم خیر سے جواب, اور اگر تمہیں کوئی سلام کرے تو بہتر جواب. اگر ہر بندے میں یہ جذبہ پیدا ہو جائے, ہر آدمی یہ فیصلہ کر لے کہ میں اپنے گھر میں عدل کروں گا, بیٹے میں, بیٹیوں میں, بھائیوں میں, جائیداد کی تقسیم میں, کھانے میں, پینے میں, بیوی کو دینے میں, نفقے میں, خرچے میں, سارا گھر اللہ کی رحمت سے جنت ہو جائے گا, اللہ تبارک و تعالی جنت بنا دے. اس لیے جناب اور فرمایا کہ پھر خبردار گواہی دینی ہے, کسی کی ملامت سے نہ ڈرو, دائیں بائیں نہ مڑو, لف دوران نہ کرو, سیدھا صراط مستقیم پہ چلو اور کسی قسم کی گھبراہٹ کا اظہار نہ کرو اللہ تبارک و تعالی سے. اس لیے فرماتے ہیں وقولہ شہداء للہ, اچھا دوسری جگہ فرماتے ہیں واقیم الشہادت للہ. اس لیے مفسرین کرام نے فرمایا حالانکہ اللہ اتنی بھی فرما سکتے تھے کہ اقسطوا بالکل عدل کرو, لیکن اتنی لمبی کلام, اتنے لمبے اسلوب کا مقصد کیا تھا کہ کونوا قوامین بالقسط, آگے صرف یہ نہیں فرمایا کہ شہداء بلکہ فرمایا شہداء للہ, کہ گواہی جب تم دو عدل کرو کیونکہ اللہ کی رضا کے لیے, یہ نہ سوچو کہ میرا فائدہ ہے یا نقصان ہے, بھائی اللہ کا حکم ہے کہ سچی بات کرو, بس میں نے سچی بات کرنی ہے, چاہے نفع ہو کسی کا, نقصان ہو, بھلا ہو, خرابی ہو.
ايدوا ابتغاء وجه الله فحينئذ تكون صاحيه عادله حقا خاليه من التحريف والتبديل والكتمان. اللہ نے فرمایا جب تم شہادت دو تو اللہ کی رضا کے لیے دو, اور جب تم اللہ کی رضا کے لیے دو گے تو پھر تیری شہادت بھی صحیح ہوگی, عادلانہ ہوگی, منصفانہ ہوگی, پھر اس میں کوئی تحریف, کوئی تبدیل, کوئی چھپاؤ, کوئی جھوٹ نہیں ہوگا. کیونکہ جب تم نے اللہ کے لیے دینی ہے تو پھر تو غلط ہونے کا سوال ہی پیدا نہیں ہو سکتا. جب تم شہادت برادری کے لیے دو گے, جب تم شہادت پیسوں کے لیے دو گے, جب تم گواہی جو ہے مال کے لیے دو گے تو لازمی اس میں پھر جھوٹ آئے گا. جب اللہ تیرے اپنی جان پہ کیوں نہ بنے, ولو علی انفسکم, یعنی اگر تیرا حق ہے نہیں بنتا تو پوچھا جی ہاں میرا حق نہیں, چاہے تیرے نفس کا, تم سے غلطی ہوگی کہتے جی میں نے غلطی کی, چاہے تیری جان کو بظاہر دنیا میں تکلیف ہو جائے لیکن آخرت کی تکلیف سے بچ جاؤ. اس لیے فرمایا کہ گواہی میں یمین و شمال نہ جائیں, سیدھا عدل کریں. ولو علی انفسکم ای اشہد الحق ولو عاد ضررها علیک وإذا سئلت لم يرك الحق فيه ولو عادت مضرته عليك فإن الله سيجر من أتاه فرجا ومخرجا من كل أمر يضيق عليه. اللہ نے فرمایا کہ تم حق کی گواہی دو چاہے تیرے نفس پہ ہو, کیا مانا نفس پر, یعنی اس کا نقصان تجھے پہنچے پھر بھی گواہی سچی دو, اگر تمہیں نقصان پہنچے گا تو اللہ تیرے لیے کوئی رخصہ پیدا فرمائیں گے, اللہ تجھے اس مشکل سے نکالیں گے, اللہ تجھے اس مصیبت سے نکالیں گے, لیکن کہو میں جھوٹ نہیں بولوں گا. آپ اندازہ فرمائیں, ایک میرے دوست تھے, اس کے گھر میں ماشاءاللہ اللہ کی رحمت سے بڑی خوشی, راحت, اطمینان, میاں بیوی میں اتفاق, گھر میں اتفاق. میں نے اس سے پوچھا, میں نے کہا یار کیا تمہاری کوئی ماشاءاللہ اچھے خوش نصیب ہو؟ دیکھو نا جی, گھر میں اگر خیر ہو تو جنت ہے, اور گھر میں اگر خدا نہ خواستہ کوئی مصیبت ہو, کوئی اختلاف ہو, کوئی جھگڑا ہو تو پھر یہی گھر جہنم ہے. اس نے کہا حضرت بات یہ ہے کہ میں نے جب شادی ہوئی میری تو میں نے اپنی بیوی سے ایک بات کی, میں نے کہا دیکھو بات سنو, آج پہلی رات ہے ہماری, ہم دونوں ایک فیصلہ کرتے ہیں کہ میں تمہارے ساتھ جھوٹ نہیں بولوں گا, تم میرے ساتھ جھوٹ نہیں. میں نے کہا بس ہم نے ایک فیصلہ کر لیا. ہم نے کہا بھئی اللہ کو حاضر ناظر جان کے ہم دونوں فیصلہ کرتے, میں نے بھی اگر زندگی میں کوئی بڑے سے بڑا گناہ کر لیا تم نے مجھ سے پوچھا میں بتا دوں گا, میں جھوٹ نہیں بولوں, اور خدا نہ کرے خدا نہ کرے خدا نہ کرے تم سے بھی کوئی بڑے سے بڑا گناہ ہو جائے لیکن جھوٹ نہیں بولو. اس نے کہا جی اس فیصلے پہ میں بھی پکا ہوں, میری بیوی بھی پکی ہے, نتیجہ یہ نکلا ہمارا گھر جنت بنا ہوا. ہم ایک دوسرے سے جھوٹ بولتے ہی نہیں, کوئی بات ہو جاتی ہے میں کہہ دیتا ہوں. وہ کیا انسان ہے, باتیں تو ہو جاتی, برتن اگر گھر میں ہوں تو برتن تو ٹکرا جاتے ہیں نا, آواز تو پیدا ہوتی ہے, لیکن اگر انصاف ہوگے جھوٹ نہیں بولنا نا جی, صرف ایک جھوٹ کو ختم کر دیں اپنے معاشرے سے سارا نظام بہتر ہو, صرف ایک لعنت سے بچ جائیں. اس لیے آپ دیکھیں اللہ نے زانی کے لیے سزا رکھی ہے لیکن لعنت نہیں بھیجی. زنا کتنا بڑا جرم ہے لیکن سزا ہے. زنا کو فاحشہ کہا گیا, بری چیز کہا گیا, برا عمل کہا گیا, حد جاری کی گئی لیکن لعنت نہیں آئی. جھوٹ ایسی بلا ہے, اللہ نے فرمایا لعنت اللہ علی الکاذبین, جھوٹوں پر اللہ کی لعنت, یعنی اتنا بڑا جرم ہے کہ سب سے پہلی لعنت کس پہ پڑی؟ شیطان پہ, ابلیس پہ, کہ وہ ان عَلَيْكَ لَعْنَتِ إِلَى يَوْمِ الدِّينِ. سب سے پہلی لعنت شیطان پہ آئی, ملعون بنا, مطرود بنا. اسی طرح اللہ نے پھر جھوٹ بولنے والوں پر بھی لعنت. تو اس لیے اگر کوئی آدمی تجربہ کر لے, ہماری باتوں کو نہ ماننے تجربہ تو کر سکتے ہیں نا. دیکھو نا جی, میں کہوں رات ہے آپ نہیں مانتے تو دو اور آدمیوں سے پوچھ لیں, گھڑی دیکھ لیں, تاریخ دیکھ لیں, ٹائم دیکھ لیں, پھر تو تسلی ہو جائے گی نا کہ رات ہے.
ورنہ آپ کہتے ہیں جی آپ غلط کہتے ہیں، دیکھو روشنی ہر چیز نظر آ رہی ہے، کہاں رات ہے، تو میرے کہنے پہ آپ نہ مانیں، آپ ایک مہینے کے لیے تو ذرا گھر میں فیصلہ کر لیں کہ ہم نے جھوٹ نہیں بولنا، اس کے بعد دیکھیں گے اس کے نتائج کیسے مرتب ہوتے، اس کی بہتری کے آثار کیسے پیدا ہوتے. اب اللہ فرماتے ہیں والوالدین والقربین، اے وان کانت الشہادت علی والدیک وقرابتک فلا ترائیہم فیہا بل اشہد بالحق وان عاد ضررھا علیہم فان الحق حاکم علی کل احد. اللہ نے فرمایا تیری گواہی والدین پر ہو، تیری گواہی رشتہ داروں پر ہو، پھر بھی گواہی حق پہ دو، تمہیں پتا ہے کہ اس گواہی سے میرے والدین کو نقصان پہنچے گا، میرے رشتہ داروں کو نقصان پہنچے گا، نہ ڈرو، کیونکہ سب کے لیے حق جو ہے وہ حاکم ہے، سیدھی گواہی دو. وَقَوْلُهُ تَبَارَكَ وَتَعَالَى إِن يَكُنْ غَنِيًّا أَوْ فَقِيرًا فَاللَّهُ أَوْلَى بِهِمَا اِذَا تَرَاهُ لِغِنَاهُ وَلَا تَشْفَقْ عَلَيْهِ لِفَقْرِهِ اللَّهُ يَتَوَلَّاهُمَا بل ہوا اولا بہما منک واعلم بما فیہ صلاحہما. اللہ نے فرمایا اگر کوئی غنی ہے تو اس غنی سے ڈر کے بھی جھوٹی گواہی نہ دو کہ بڑا آدمی ہے نقصان دے گا، اگر کوئی مسکین ہے اس پہ رحمت کر کے بھی جھوٹی گواہی نہ دو کہ بھی یار غریب ہے، میں نے اگر سچ کہہ دیا یہ تو پھنس جائے گا، نہیں. اللہ پاک، اللہ تبارک و تعالی سب کے حقوق کا زیادہ خیال فرمانے والے ہیں، تو جب اللہ رحیم ہے، اللہ عادل ہے، ان کا حکم عدل ہے، تو تم کسی غنی فقیر کا خیال نہ کرو، کیونکہ غنی اللہ کا بندہ ہے، فقیر بھی اللہ کا بندہ ہے، تو اللہ تو اس کے حقوق کا زیادہ خیال فرمانے والے ہیں، تم بندے ہو کر کیوں جھوٹ بولو، بالکل حق کی گواہی دو، نہ کسی غنی کی دولت تمہیں پھیر سکے، نہ اس کی روب تمہیں ڈرا سکے، اور نہ کسی غریب پہ مہربانی کر کے جھوٹ بولو کہ چلو جی غریب آدمی ہے، میں نے اس لیے گواہی نہیں دی کہ غریب پھنس جائے گا اور مصیبت میں آ جائے. اللہ نے فرمایا نہیں، گواہی گواہی. اور اس لیے فرماتے ہیں فلا تتبعوا الہوا ان تعدلوا اے فلا یحملنکم الہوا والعصبیتا وبغض الناس الیکم الا ترک العدل فی امورکم وشؤونکم بل الزم العدل على ای حال کان. اللہ نے فرمایا خبردار، تمہیں تیری خواہشیں دوستی ہے، عصبیت کہ میری قوم کا معاملہ ہے، برادری کا معاملہ ہے، برادری کی طرف سے کیسے گواہی نہ دوں، دوسرا تو دوسری برادری کا آدمی ہے. فرمایا نا خبردار، کسی کا بغض، کسی کی عصبیت، کسی کی قومیت، کسی کی وطنیت، یہ نہ سمجھو میرا وطنی ہے، یہ نہ سمجھو کہ میری قوم کا ہے، میرے قبیلے کا ہے، بلکہ حق کی گواہی دو. کبھی عدل کو نہ چھوڑو، ہر حال میں، ہر حالت میں، ہر چیز میں اپنے عدل کو لازم پکڑو. اس لیے اللہ فرماتے ہیں وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا اعدلوا هو اقرب للتقوى. اور تمہیں جرم میں نہ ڈالے کسی قوم کا بغض، کہ کسی قوم سے بغض ہے، چلو یار رگڑا دو، ہیں تو مخالف نا، آج مقدر سے پھنسے ہوئے ہیں، گواہی دو، سزا دلواؤ، جان چھوٹے. پر میں نہ خبردار، عدل کرو. اس کے بعد کہتے ہیں من ھذا قول عبداللہ ابن رواحہ تھا لما بعث النبی صلی اللہ علیہ وسلم یخرس علی اہل خیبر سمارہم وزروہم فارادو ان یلشو لیرفق بہم فقال واللہ لقد جئتکم من عند احب الخلق الی بل انتم ابغض الی من اعدادکم من القردۃ والخنازیر وما یحملنی حبی ایاہ وبغضی لکم علی اللہ اعذر فیکم. اب جناب اب حضرت آقا انعامدار سرکار دو عالم حبیب کبریا سیدنا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا کہ آپ خیبر میں جا کر یہودیوں کے جو باغ ہیں، کھجوروں کے باغ ہیں، ان کا اندازہ کرو کہ اس کا پھل کتنی ہوگا، اس کا پھل کتنی ہوگا، تاکہ اسی کے مطابق وہ ہمیں جزیہ ادا کریں گے. تو جب حضرت عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں پہنچے تو یہودیوں نے اپنی عادت کے مطابق ان سے کہا کہ حضرت ہم آپ کی خدمت کر دیں گے، ہم آپ کو اتنی کھجوریں دے دیں گے، ذرا مہربانی کریں، کم بتا دیں، نرمی کریں ہمارے ساتھ. تو حضرت عبداللہ ابن رواحہ نے کیا پیارا جواب دیا، انہوں نے فرمایا کہ اے یہودیوں سن لو،
مجھے اس ذات نے بھیجا ہے جو ساری کائنات سے مجھے زیادہ محبوب ہے، یعنی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. اور یہ بھی سن لو کہ تم ساری کائنات میں مجھے سب سے زیادہ مبغوض ہو، کیونکہ تم وہی تو ہو جن کو اللہ نے بندر اور خنزیر بنایا تھا، انہی کی اولادیں ہو. میرا تمہارے ساتھ بغض واضح ہے، حضور سے محبت واضح ہے، لیکن اس محبت میں بھی میں کبھی عدل سے نہیں ہٹوں گا، اور تمہاری دشمنی میں آ کر بھی کبھی تمہیں نقصان نہیں دوں گا، میں عدل کروں گا. نے کہا سوال ہی پیدا نہیں ہو سکتا کہ مجھے حضور کی محبت میں آ کر مثلا بنتا ہے 100 بن، میں کہوں نہیں 200 بن تاکہ مسلمانوں کو زیادہ پہنچ جائے فائدہ، یا تمہاری دشمنی میں کہ تم یہودی ہو، مغضوب علیہم ہو، تم ضالین ہو، تم ملعون ہو، تم اخوان القردۃ والخنازیر ہو، کہ اس بغض میں آ کر میں تمہارا رگڑا لگاؤں کہ نہیں جی نہیں یہ تو 1000 من اترے گا، اترے گا 500 من، پر میں نہ، جو عدل ہوگا جو انصاف ہوگا میں اسی پہ قائم رہوں گا، میں کبھی رعایت نہیں کر. اس کے بعد وقالوا بهذا قامت السماوات والارض فسيات الحديث مسندا في سوره المائده ان شاء الله. اب جب حضرت عبداللہ ابن رواحہ نے فرمایا تو وہ سارے کہنے لگے کہ واقعی اسی عدل سے آسمانوں اور زمینوں کا نظام قائم ہے. اس لیے قاعدہ ہے یاد رکھو کہ میرے مدنی پاک کے سارے صحابہ عدول ہیں، یاد رکھو جتنی صحابہ ہیں میرے محمد مصطفیٰ، جتنی پروانے ہیں اس شمع نبوت کے، ان کے بارے میں یہ متفق فیصلہ ہے کہ الصحابۃ کلہم صدوق و عدول، صحابہ سب کے سب سچی ہیں، سب کے سب عدل کرنے والے ہیں، انصاف کرنے والے ہیں، ان میں ذرے کے برابر بھی ایسی کوئی چیز نہیں، بالکل. اس لیے محدثین کہتی ہیں اگر سند میں کسی صحابی کا نام نہ آئے، یعنی نام معلوم نہیں، روایت اتنا ہے کہ ممن صاحب رسول اللہ، ایک آدمی روایت کرتا ہے لیکن ہے وہ جو صحابی ہے، وہ کہتے ہیں اس کے نام ڈھونڈنے کی بھی ضرورت نہیں، کیونکہ جب سارے سچے ہیں، جب صحابہ سب کے سب سچے ہیں، ان سے کبھی تصور کی بھی ضرورت نہیں ہے کہ کوئی بات غلط آئے گی، اس لیے کہ وہ صدوق ہیں، وہ عدول ہیں. اور یاد رکھو پھر جتنے صحابہ صدوق ہیں ان سب کا سردار صدیق ہے. ان سب کا سردار کون ہے؟ صدیق، جس کا لقب کیا ہے؟ صدیق ہے، جس کے صدق کا اللہ گواہ ہے. اللہ فرماتے ہیں والذی جاء بالصدق وصدق به، کہ جب میرا مدنی سچ لے کے آیا تو پہلی تصدیق کرنے والا ابو بکر تھا صلی اللہ علیہ وسلم رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین. اب دیکھیں کہ یہود دشمن ہیں لیکن عدل سے، عدل عدل، انصاف انصاف. اللہ اکبر. اللہ نے فرمایا وَإِن تَلْوُوا أَوْ تُعْرِضُوا، یعنی قال مجاہد وغیر واحد من السلف تلووا وَيْتُحَرِّفُ الشَّهَادَةَ وَتُغَيِّرُوهَا وَاللَّيْهُ وَالتَّعْرِيفُ وَتَعَمُّدَ الْكِذِبُ. اللہ نے فرمایا وَإِن تَلْوُوا، اگر تم بات کو بدل ڈالو، یا تم تحریف کرو، یا تم اعراض کرو، یعنی جان بوجھ کے کذب کر رہا ہے. اصل بعض علماء کہتی ہیں کہ لئی کا معنی ہی تعریف ہوتا ہے، اور کبھی تعریف ایسی ہوتی ہے کہ زبان سے ذرا ذرا بات کو ذرا ڈھیلا کر دیا نا، معنی بدل جائے گا. اب کوئی آدمی آپ سے پوچھے کہ یار مولوی مکی کو جانتے ہو، وہ کہے یار چھوڑو بس نہ پوچھو. اب حالانکہ اس نے بات تو کچھ نہیں کی نا، اس نے کوئی بظاہر کی لا، لیکن اسی ایک اشارے میں کہہ گیا یعنی اتنا برا آدمی ہے کہ مجھ سے کوئی بات نہیں ہوتا. کہ ابھی جانتے ہو سکے بس یار چھوڑو، کیا بھائی بس میری زبان نہ کھلواؤ، پاک جگہ ہے، میں نہیں کچھ بولنا چاہتا، بات ہو گئی. تو یہ بھی جھوٹ ہے. اسی طرح کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آدمی جیسے کافر کرتے تھے نا کہ حضور پہ سلام کیا السلام علیکم، اب لوگوں کو تو سمجھ نہیں آتا تھا کہ کیا کہہ رہے ہیں، سلام کا معنی تھا سلامتی، سام کا معنی تھا موت، تو وہ بدبخت کہتے تھے کہ آپ پہ موت ہو. اسی لیے تو ایک دن بی بی عائشہ نے جب سنا تو غصے میں آ گئے، فرمایا غضب اللہ علیک ولعنت اللہ علیک. تو بی بی نے حضور نے فرمایا عائشہ کیا کہہ رہی ہو؟ اس نے کہا حضور آپ نے سنا نہیں اس بدبخت نے کہا کیا ہے؟ حضور نے فرمایا اس نے جو کچھ کہا ہے تم نے نہیں سنا کہ میں نے کیا کہا؟ اس نے کہا السلام علیکم،
آپ پر موت ہو. میں نے کہا واہ علیہ کا تجھ پر. بات تو ختم ہو گئی. اور پھر میری دعا خدا سنے گا, اس کی تھوڑی سنے گا میرے بارے میں. تو جب میں نے جواب پورا دے دیا ہے تو پھر یہ کیا کہ لعنت ہو اور غضب ہو اور آگے بات بڑھانے کی کیا ضرورت ہے. جو اس نے کہا بس اتنی ہم نے اس کو جواب دے دیا. تو اس لیے یعنی اگر دشمن بھی ہے کچھ, یہ ہوتا ہے لائی, جیسے وہ کہتے تھے رائنا, حالانکہ بظاہر مانا کیا ہے جی ہماری بھی کچھ رعایت کریں, لیکن ان کا مقصد نعوذ باللہ طنز تھی میرے آقا محمد مصطفیٰ پہ. اللہ نے حکم دے دیا لا تقولوا رائنا وقولوا انظرنا, خبردار جس لفظ سے کوئی تھوڑا سا پہلو بھی نکلے تنقید سے مدنی پاک کا وہ لفظ بھی زبانوں پہ نہ لے آؤ, خبردار. دیکھو نا آج منع ہے نا مدینے کو یثرب نہیں کہہ سکتے, کیوں کہ اب یثرب کہنے میں مدینے کی توہین ہے. اس لیے حکم ہے اگر کوئی کہے تو نعوذ باللہ پھر کہے مدینہ اور استغفار کرے. یہ تو نقل کر رہے ہیں نا ہم بات, ہم تو کہہ نہیں رہے, نقل تو کفر نہیں ہوتا نا, نقل کفر کفر نہ باشد, ہم تو مسئلہ سمجھانے کے لیے. تو اتنا حکم ہے کہ وہ لفظ جو میرے مدنی پاک کے شہر کی شان میں کمی کا باعث بنے زبان پہ بھی نہ لے آؤ. اب اللہ کو محمد پاک کے شہر کے پہاڑوں گلیوں صحراؤں کی چٹانوں کی تنقیس اور گلا پسند نہیں, میرے مدنی کے یاروں کا پسند ہوگا؟ اللہ فرماتے ہیں میرے مدنی کے مدینے کا نام بھی مدینہ, بابا طیبہ, ادب سے نام لو, کیونکہ یہ وہ شہر ہے جس کے ایک ایک پتھر پہ تاریخ ہے میرے محمد پاک. یہ وہ شہر ہے جس کے پہاڑوں سے میرے محمد کو پیار تھا. یہ وہ شہر ہے جس کی فضاؤں سے, ہواؤں سے, جس کے گلیوں سے, جس کے کوچوں سے میرے پاک نبی کو محبت تھی. تو اس کے شہر کا نام بھی ادب سے لو. اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ کوئی بندہ مدینے کی کھجور کی توہین کرے تو کافر ہو جائے. اسی لیے لکھا ہے نا کہ ایک دفعہ ایک بزرگ تھے, اللہ والے تھے, مدینہ منورہ میں گئے, دہی مانگی, استعمال کی تو کھٹی تھی, کہ یار بڑا مدینہ کا دہی کھٹا ہوتا ہے. تو رات کو خواب میں دیکھتے ہیں حکم ہوتا ہے مدینہ چھوڑ دو, تم نے مدینہ کی دہی پہ اعتراض کیا. میں تو مدینہ منورہ کی دہی پہ اعتراض کرتے ہو کہ دہی کھٹا ہے نہ کھاؤ, آگے بولنے کی کیا ضرورت ہے؟ میرے پاک نبی نے ساری زندگی بیبیاں فرماتی ہیں کہ کبھی یہ نہیں فرمایا اس کھانے میں نمک زیادہ ہے یا کم ہے, پسند آیا کھا لیا, نہیں آیا رکھ دیا, بس. تو جس شہر کا یہ ادب ہو, احترام ہو, اور تم اللہ کے گواہی دینے میں زبان موڑو, تحریف کرو, تبدیلی کرو یا اعراض کرو, اللہ نے فرمایا پھر دیکھ لو مجھے تو ہر عمل کا پتا ہے, ان اللہ کانا بما تعملون خبیرا, پھر میں تو ہر چیز کا بدلہ دوں گا. اس لیے فرماتے ہیں ان منھم لفریقین یلوون السنتھم بالکتاب, جیسے یہود میں سے نصارہ میں سے ایک ایسی جماعت تھی جو اللہ کی کتاب کی اتری ہوئی احکامات میں سے اپنی زبانوں کو اعراض کر پھیر کے بدل دیتی تھی. اعراض کا معنی کیا ہے کہ تمام شہادتی و ترکہا, کہ تم نے دیکھا ہے, کہتا ہے آدمی چلو بھی گواہی دے, نہیں جی نہیں میں کسی مصیبت میں نہیں پڑنا چاہتا. اللہ نے فرمایا یہ بھی جرم ہے, جب تم جانتے ہو تو گواہی دو, جب تم نے دیکھا ہے تو گواہی دو. اس لیے فرماتی ہوں میں یک تم فَإِنَّهُ آثِمٌ قَلْبُهُ, جس آدمی نے شہادت کو جان کے چھپا دیا, جانتا ہے لیکن نہیں دیتا, اس کا مطلب ہے یہ اندر سے پکا گناہگار ہے. وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم خیر الشہداء الذي ياتي بالشهاده قبل ان يسالها, اللہ کے نبی پاک نے فرمایا سب سے بہتر گواہ وہ ہوتے ہیں جو پوچھنے سے بھی پہلے آ کے آپ نے گواہی ادا کر دیں, ان کو کسی نے بلایا ہی نہیں, وہ خود آ کے انہوں نے کہا جی یہ واقعہ یوں ہے آگے آپ کے پاس, تاکہ وہ اندھیرے میں نہ رہیں. ولہذا توعدہم اللہ بقولہ فان اللہ کان بما تعملون خبیرا, اے وسیجازیکم بذلک, جب اللہ ہر چیز جاننے والے ہیں تو کیا معنی؟ معنی یہ ہے کہ تنبیہ ہے اللہ کی طرف سے, وعید ہے کہ خبردار پھر میں ہر بات کا بدلہ اور جزا دوں گا.
اللہ سے دعا کریں اللہ تبارک و تعالی تمام عالم اسلام پہ عدل اور رحمتیں قائم فرما دیں اور اللہ ہمیں ہر مصیبتوں سے بچائیں. ایک شخص ہے شوال کے روزوں کے بعد بھی مسلسل روزے رکھ رہا ہے, کبھی زمزم سے رکھتا ہے زمزم سے کھولتا ہے, کیا حکم ہے؟ نفلی روزے ہیں اس کی مرضی, اگر وہ روزے رکھنا چاہتا ہے تو کوئی منع نہیں ہے. من تطوع خیرا فان اللہ شاکر علیم, جو آدمی بھلائی اور خیر میں زیادہ کرے کوئی منع نہیں, لیکن افضل یہ ہوتا ہے کہ صیام داؤد علیہ السلام, حدیث میں آتا ہے کہ سب سے بہتر روزہ جو ہے وہ داؤد علیہ السلام کا روزہ ہے. کان یفطر یومن و یصوم یومن, وعلیکم السلام, بعد میں ملے نا, سوچیں بھی تو صحیح نا کہ درس ہو رہا ہے سب بیٹھے ہوئے ہیں, بزرگ آدمی ہو کیا آدمی کیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ افضل روزہ جو ہے وہ داؤد علیہ السلام. داؤد علیہ السلام کیسے روزہ رکھتے تھے؟ یصوم یومن, ایک دن روزہ ایک دن افطار, ایک دن روزہ ایک دن افطار, تاکہ اپنے نفس کا بھی حق ادا ہو اور ثواب بھی حاصل کرے. ہم نے اللہ سے دعا کیا تھا کہ اللہ لڑکا دے گا تو ہم مکے میں عقیقہ کریں گے, تو کر دو کوئی بات نہیں, دو بکرے لے کر ذبح کر کے خیرات کر دو. خلفائے راشدین نے کوئی نماز بغیر رفع یدین کے پڑھی ہے؟ میرے عزیز, میں ایسے مسائل میں میری عادت ہے میں نہ لڑتا ہوں الحمدللہ, نہ کسی کو اس میں جھگڑے میں ڈالتا ہوں. آپ کو تحقیق کرنی ہے تو آپ کوئی بھی حدیث کی کتاب, ترمذی شریف ہے, نسائی شریف ہے, ابو داؤد شریف ہے, ابن ماجہ ہے, کوئی یعنی حدیث مبارک کی سیاستہ کی کتاب لے کے حدیث کا باب نماز کا کتاب الصلات کھول لے. یا مثلا اردو میں نماز پیمبر ہے, ہر مسلک کے علماء کی کتابیں لکھی ہوئی ہیں, کھول کے دیکھ لیں, سب دلائل مل جائیں گے آپ کو, کرنے کی حدیثیں بھی نہ کرنے کی حدیثیں بھی سب مل جائیں گے. اس لیے اللہ تبارک و تعالی, میں تو ان لوگوں میں ہوں میں کہتا ہوں جو نماز پڑھتا ہے خدا کا شکر ہے, اس کے لیے زور لگائیں جو بدبخت پڑھتا ہی نہیں. کہتا ہوں جو پڑھ رہا ہے اس کو نہ روکو, اس کو نہ جھگڑا کرو, اس کو پڑھنے تو نمازی بن جائے, پھر تمہاری مرضی ہے اس کو جو چاہو سکھا دینا. لیکن ابھی تو ہم ان پہ زور لگائیں کہ 5% بھی نماز نہیں پڑھتے, 95% تو باہر کھڑے ہیں. ہم نے زمین لی ہے مستاجری پہ, تو اب عشر کون دے گا؟ اگر تم نے زمین ٹھیکہ کیا ہے مثلا 1000 روپے, مثال کے طور پر 2000 روپے قلعہ, تو اب عشر جو ہے وہ تو تم دو گے, اور وہ 2000 جب ملے گا مالک کو وہ زکات دے گا اس سے. اور اگر ٹھیکہ ہے جنس پر کہ جی 10 من قلعے کی کپاس لوں گا میں, تو اب عشر جو ہے وہ مالک دے گا کیونکہ جنس لے رہا ہے. ایک عورت کا خاوند فوت ہو گیا, اس کی عدت ہے 4 مہینے 10 دن. اب اگر وہ بیچاری اس ملک میں مسافر ہے اور محرم موجود ہے, حج کر لے پھر گھر میں جا کے اپنی عدت پوری کرے, اگر محرم نہیں تو گھر چلی جائے وہاں جا کے عدت پوری کرے. لفظ خدا جو ہے قرآن میں نہیں ہے, بالکل نہیں, یہ تو ترجمہ ہے اللہ کا. اللہ کے بندے, یہ خود تو نام نہیں ہے, یہ تو فارسی کا لفظ ہے, یہ ترجمہ ہے, بطور ترجمہ. ایک لفظ کے کئی ترجمے ہوتے ہیں, ہر زبان میں اپنا ترجمہ ہے. اب جیسے دیکھیں نا, ہم کہتے ہیں عبداللہ, تو جبرائیل کا معنی کیا ہے؟ عبداللہ. جبر معنی عبد, عیل معنی اللہ. میکائیل کا کیا معنی ہے؟ عبداللہ. اسرائیل کا معنی کیا ہے؟ عبداللہ. اسر معنی عبد اور عیل معنی اللہ. تو ہر زبان میں ترجمہ ہوتا ہے, کوئی ایسی بات نہیں. فارسی میں, سنسکرت میں, اور اسی طرح آپ دیکھیں عبرانی میں, سریانی میں, یہ تو ترجمہ ہے اس کا, خود تو یہ نام نہیں ہے عربی کا. اگر انبیاء علیہم السلام کے لیے ہم طواف کریں, بالکل اسی بات نہیں, نفلی عبادت ہے, لیکن جب کسی نے نہیں کہا, حکم نہیں دیا, تو بہتر ہے کہ آپ اپنے لیے کریں, اس کے بعد اگر چاہیں کسی کو ثواب دینے کے لیے تو اللہ قادر ہیں ثواب عطا فرمائیں گے. رمضان کے اندر جو آئے ہیں وہ مکے میں رہ گئے, وہ مقیم ہیں, وہ اب مکے والوں کے حکم میں ہیں, ان کا حج حج افراد ہوگا. عمر 1 سال اور 2.5 سال ہے,
رمضان المبارک میں ہم نے عمرہ کیا، مکے میں ٹھہر گئے، اب آپ کا حج جو ہے حج مفرد ہے، حج کی بکری آپ کے ذمہ ہے ہی نہیں، نہ بڑے پر نہ چھوٹوں پر، کسی پہ بھی نہیں. جو قربانی تم اپنے ملک میں کرتے تھے وہ الگ ہے، وہ اپنے گھر میں خط لکھ دو، وہاں ہو سکتی ہے، یہاں تمہیں کسی قسم کی بکری نہیں دینی. اگر چھوٹے بچے ہیں تو ان کو احرام بندوانا ضروری نہیں ہوتا، لیکن اچھا ہوتا ہے کہ نیت کر لو، بندوا لو، اپنے ساتھ رکھو ہر کام میں، تاکہ اللہ ان کو بھی ثواب دیں گے، ان کا تمہیں بھی اجر دیں گے. اگر عورت کو بیت اللہ میں ماہواری شروع ہو جائے، احرام کی نیت کرتے وقت یہ شرط نہ لگائی ہو، وہ تو مکے پہنچ گئی، جب مکے پہنچ گئی تو ماہواری میں احرام میں رہے، پابندی برقرار رکھے، خوشبو کا صابن استعمال نہ کرے، بلا وجہ بالوں میں کنگھی ونگی نہ کرے، جب پاک ہو جائے غسل کر کے اپنا عمرہ پورا کرے. یہ تو مسئلہ ہے کہ ہم کہیں دور سے احرام باندھ کے آ رہے تھے کسی ملک سے، راستے میں اگر ہمیں کوئی تکلیف ہو گئی یا بیماری ہو گئی، اور وہ بیماری بھی ایسی کہ ہم آگے جانے کے قابل نہیں رہے، وہ ہے کہ پھر وہ آدمی شرط کرے کہ اللہ میاں میں عمرے کا یا حج کا احرام باندھ رہا ہوں، لیکن مجھے جہاں تو نے روک دیا بیماری نے، میں رک جاؤں گا، تو پھر وہی دم احسار دے کہ احرام کھولے گا، بکری تو پھر بھی دے گا. پہ جواب دے آپ نے ادھر دے دیا ہے. کو بنانے کے بعد ایک مشت رکھنا ضروری ہے. والد محترم نے کچھ پیسے لیے، ہم نے مکان بنایا، ہمارے پیسے زیادہ تھے، والد کے تھوڑے تھے. اب وہ والد ہمیں پیسے تو دیتے نہیں، وہ کہتے ہیں اب سب بھائیوں کو ملے گا تو کیا ہو گیا، تم اور تمہارا مال بھی تو باپ کا ہوتا ہے نا، انت و مالو کا لے ابھی کا، تم کیوں مانگتے ہو، نہیں دیتے، اچھی بات ہے، چھوڑ دو بس، تم راضی ہو جاؤ جو باپ کہتا ہے، تمہیں اللہ اتنا کسی اور جگہ سے دے دیں گے. والدہ فوت ہو گئی، ان کا حج بدل کر سکتے ہو نیت میں، انہی کی طرف سے ہر کام میں نیت رکھو گے. غیر مؤکدہ سنتیں جو ہیں ان کی آخری رکعتوں میں قرات جو ہے بالکل کریں گے، فاتحہ بھی پڑھو گے، سورت بھی پڑھو گے. مودودی صاحب نے تفسیر قرآن لکھی ہے، تفہیم القرآن، میں نے ساری تو پڑھی نہیں، لیکن بعض علماء نے ان پر اعتراضات لکھے ہیں کہ بعض مسائل میں انہوں نے سلف صالحین کے راستے سے کچھ اختلاف کیا ہے. بہرحال اللہ رحمت فرمائے، بہتر یہ ہوتا ہے کہ علماء کے مشورے سے ایسی تفسیر کا مطالعہ کریں جس میں اختلاف نہ ہو. ہمارے راجستھان میں لوگ جو ہیں بچپن میں نکاح کر دیتے ہیں، اگر والدین نے نکاح کیا، یعنی لڑکے کا والد اور لڑکی کا والد، چاہے لڑکے لڑکی چھوٹے ہوں، وہ نکاح ہو جاتا ہے. یہ علیحدہ بات ہے کہ نہیں کرنا چاہیے، کہ جب وہ بڑے ہوں تو اس وقت کریں تاکہ ان کے رضامندی کا بھی کچھ خیال رکھا جائے، لیکن اگر والدین کر دیں تو والدین کا نکاح پکا ہے. سورت توبہ کے ساتھ بسم اللہ کیوں نہیں، کہ شاید انفال کا حصہ ہے، صحابہ کو اس میں یہ خیال تھا کہ یہ ایک سورت ہے تو درمیان میں فاصلہ نہیں رکھا. صبح کی اذان میں الصلاۃ خیر من النوم، ایک صحابی نے آ کے حضور کو بتلایا، حضور نے منظوری دے دی، بات ختم ہو گئی. جب حضور منظوری دے دیں وہ سنت بن گئی. میں نے قرآن مجید کے سجدے ادا نہیں کیے، یاد کر کے ادا کر لو، کون سا مشکل کام ہے. میں نے اپنی لڑکی کا رشتہ اپنی سالی کے لڑکے سے کر دیا ہے، منگنی ہوئی ہے، چچا جان وہاں رشتہ کرنے پر ناراض ہیں اور کہنے پر رشتہ توڑ دیا جائے. بہرحال یہ ہے کہ